امریکی سفارتکار بھی عید کی خوشیوں میں شریک. کراچی میں امریکن کونسلیٹ میں پاکستانی پکوانوں کی تیاری. اہلکار خود جا کر بکرا خرید آئے. دن کی مناسبت سے خصوصی ویڈیو جاری. کراچی کے علاقے بلدیہ رشید آباد میں موٹر سائیکل سواروں کی فائرنگ. موبائل شاپ کے باہر بیٹھے تین افراد قتل. پولیس کے